वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब बोल रहे हैं? हेलो, हाँ, बोलिए भाई। कुछ आपका फोन आया था। हाँ हाँ, फोन तो आया था, फोन मैं ही किया था आपको। कौन साहब है? क्या बोल रहे हो? कौन साहब बोल रहे हैं? मेरा नाम महबूब है। कहाँ से बोल रहे हैं? हम तो बम्बई से बोल रहे हैं। फरमाओ साहब, क्या हुक्म है? कहाँ से बोल रहे हो आप? सिरोंज जगदीशा, MP, भोपाल मध्य प्रदेश से बोल से। रहे हाँ हो? हाँ। बोलो भाई बोलो। भाई ये गाली गलौज ग्रुप में थोड़ा अच्छा नहीं लगता यार। देखो तरीके से बात करोगे तो मजा भी आता है तो बात मैंने करने में। कहा गाली गलौज नहीं किया नहीं, था। आज की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। आप 2 दिन से मैं ग्रुप में देख रहा था आपको, आप गाली गलौज से बात कर रहे हो, ये तरीका नहीं होता है ना। अभी तुम सोचो, मैं मुसलमान तुम मुसलमान, ऐसे कोई और बदतमीजी से होगा, बात करेंगे? क्या बोल रहे हो? कोई और होगा वो। अरे मैंने तुम्हारा भी देखा था भाई। मैं हम्म, तुमको थोड़ी ना ऐसे ही बोलूंगा, तुम भी तो दे रहे थे यार, यहाँ वहाँ की बातें कर रहे थे, फालतू बातें कर रहे थे। चलो कोई और होगा और तो। तुमको ये क्यों लगता है कि भाई हम अली मिर्जा को मानने वाले, उसकी अच्छी चीजें ले लो। हम तो तुम्हारे जो बाबा जानी है, हम उनकी भी चीजें अच्छी अच्छी और ले लेते हैं यार। अच्छी कौन से चीजें बाबा लेने में कोई। जानी? कौन से बाबा अरे जानी? तुम्हारे इलियास कादरी साहब। वो हमारा थोड़ी है। अरे तो तुम्हारे ही तो है, वो तो सुन्नियों के तो अभी फिलहाल में तो हेड बने हुए हैं भाई, वो कैसे तो बोल रहे हो आप? घोड़े से इलाज कराता है। हम्म। भगाओ। Your running circle OT. हेलो। हाँ वो तो घोड़ी से इलाज कराता है। हाँ हाँ हाँ, वही वाला। वो नहीं है अपना। तुम्हारा नहीं है वो तो सुन्नियों का ठेकेदार बना है, आपको पता तो होगा ना। मैं तो हम्म। अलग नहीं बोल रहा हूँ, आपको तो पता ही है। वो तो जाने क्या क्या करता है, चंदे उगाता है पूरी दुनिया से। तो फिर भाई यही तो बात है ना। तबलीग अभी मैं जमात वाले तुम कहीं मेरे को। चंदा करते हैं, कहीं चंदा अरे करते हैं नहीं, सब तबलीग। करते हैं, मैं थोड़ी ना बोल रहा हूँ कि भाई तुम्हारे वाले लोग करते हैं हमारे वाले लोग नहीं करते। मैं तो जमात से भी ताल्लुक नहीं रखता। ना मैं देवबंदी से ताल्लुक रखता हूँ भाई, ना मैं अहले हदीस से ताल्लुक रखता हूँ। हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी को तो मानते हो आप? भाई मैं कोई भी वली को, सारे वलियों को मानता हूँ भाई, ऐसा नहीं कि नहीं मानता हूँ मैं। बस बस पर बस बस बस। हाँ भाई, सीधी सबसे बात है, अच्छी बात मानेंगे यह ना, है कि क्यों नहीं वलियों को जो मानेंगे। मानता है वो हक पर है। अरे बस। सीधी बात है, अच्छा हक पर है, नहीं कोई कोई दो राय नहीं है भाई। हम उनकी जो वो तो अल्लाह बहुत रसूल बड़े। और सहाबा अहले बैत के बाद वलियों को मानता है तो समझ लो कि वो हक पर है। मैं देखो, ये तो सीधी बात है जो भाई, वलियों हजरत को शेख मानना ही है। मुइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी को मानता हो, जो हजरत भाई शेख अब्दुल कादिर ये जिलानी को मानता हो, जो अब्दुल हजरत कादिर मखदूम जिलानी, माहिम को मानता हो, जो अब्दुल हजरत कादिर अलाउल हक अब्दुल पडरी को कादिर मानता हो, जो हजरत बाबा फरीदुद्दीन कच्चे शकर को मानता हो, तो समझ लो मैं कि वो ठीक है। अब मैं बोलूं, देखो ये सारे लोगों को मानना है, लेकिन ये सबको मानना ईमान का हिस्सा नहीं है, आप समझो इस चीज को। वो तो आप हो या समझ। ना हो, लेकिन ये तो है कि हाँ अकीदत है देखो, तो समझ अभी लो आपने काफी। ये कहा कि होए या ना होए, मतलब आप भी श्योर तो नहीं हो ना। मैं आपको यही बोलना चाह रहा हूँ कि भाई आप सहाबा की गारंटी ले सकते हो, मैं भी गारंटी ले सकता हूँ, मैं ताबाइन की ले सकता हूँ, तबा लेकिन ताबाइन की, और इस्लाम तबा औलिया तबा ताबाइन किराम की भी ने ले सकता हूँ। फैलाया है, औलिया किराम ने इस्लाम अरे फैलाया है भाई तो अगर मानना तो तुम पड़ेगा ना। इस्लाम सुनो, मैं तुमको एक हमने कॉमन थोड़ी चीज, फैलाया, आप फैला सकते मैं हो इस्लाम? मैं तुमको एक कॉमन चीज बोलता हूँ। अगर आप बोलते हो कि भाई ये लोगों ने इस्लाम फैला हुआ है तो इनको माने, तो जाकिर नायक भी इस्लाम फैला रहा है, उनको हम नहीं मानते फिर ना। आप थोड़ा लॉजिक पे बात करो ना। जाकिर नायक अभी हिंदुस्तान में, आप भी रहते हो मैं भी रहता हूँ, हमें जाकिर नायक के बारे में मालूम है, कितने इस्लाम कितने लोगों को कलमा पढ़ाया, कोई रिकॉर्ड भी नहीं है उसका तो। हिंदुस्तान अच्छा। गवर्नमेंट ने, मोदी गवर्नमेंट ने भगा दिया था उसको। आप समझ रहे हो? तो इनको अगर मानने बैठेंगे तो फिर आपको फिर जाकिर तो नायक को भी जाकिर मानना नाइक पड़ेगा। का फील्ड किसने बनाया? अरे किसने ही बनाया, मैं बता रहा हूँ, मानने की बात हो रही इन ना, आपने औलिया कहा ना। किराम ने ही तो बनाया ना कि आज अरे तुम ठीक है अपन जो भी काम करेंगे इन औलिया किराम के सत्ते में। भाई, ये लोग तुमको मैं बताता हूँ, जाकिर नायक तो कोई औलिया किराम को नहीं मानता, वो तो सहाबा अहले बैत को मानने वाला लोग है ना, हाँ, अहले वो हदीस तो लोग, तो बहुत यही है उनका बहुत कीदा। रूखा आदमी है वो। रूखा अरे तो आदमी। एक बात, अभी तुम वही बोल रहे हो ना, मैं क्यों, अभी देखो तुम बोल रहे हो कि भाई इनको सूखा मानना जरूरी है। सूखा है वो जाकिर नाइक। अरे क्यों सूखा है भाई? देखो ना, अगर कोई इंसान अल्लाह से ही मांगना चाहता है, ठीक है, वसीले से नहीं मांगता हुआ, अल्लाह ताला कहता है वसीले का, मैं नहीं बोल रहा हूँ दुरूद कि शरीफ तो पढ़ वसीले से ना सकते हैं ना, मांगो। चारों दुरूद शरीफ पढ़ के मांग लो वाले सलाम। अरे हाँ, सीधी बात है, मांगो, कोई मसला नहीं है ना, दुरूद लेकिन शरीफ अगर पढ़ के आप, तो मांग सकते हैं, दुरूद शरीफ मैं तो पढ़ आप सकते हो ना। मैं आपको एक सिंपल सी बात दुरूद बोलता हूँ शरीफ आप। पढ़ने के तो कायल हो दुआ में। मैं अरे बिल्कुल भाई, सीधी बात है, दरूद बस शरीफ तो दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। पढ़ो, वो काफी है। हाँ वही काफी है ना, तो वो दरूद शरीफ के अंदर हाँ, तो तुम्हारे ये वसीला जो, नहीं लगा सकते तो दुरूद सुनो शरीफ सुनो, पढ़ लो, वो भी बहुत। मैं तुमको एक सिंपल सी चीज बोलता हूँ, हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं, ठीक है, हम अपने नबी पे दरूद शरीफ पढ़ते हैं, ठीक है, उसमें दरूद शरीफ के अंदर हमारे नबी का जिक्र आ गया, हाँ, फिर हमारे दुआ आले कर लो, मोहम्मद का फिर दुआ जिक्र आ कर गया, लो एक बस। मिनट एक मिनट, आले मोहम्मद का जिक्र आ गया, हमारे हाँ अहलुल बैत का आ गया, सहाबा का आ गया ना। हाँ तो हाँ इसके अंदर ये थोड़ी ना आ गया यार कि अब्दुल कादिर जिलानी आ गए, या गंद शकर आ गए आपके, या फिर अजमेरी आ गए, ये तो नहीं आए ना। हाँ ये तो हाँ। भाई देखो, देखो ये एक इंसान थे, आप गारंटी लोगे इनकी कि तुम्हें जन्नत में लेके जाएंगे ये? अरे देखो, शफात तो हमारे नबी फरमाएंगे। बस बात खत्म, फिर नबी की तो बात होगी ना यहाँ पे, फिर तुम्हारे गंज शकर और फिर हदीस अब्दुल शफात है। कादिर जिलानी की क्यों बोलोगे?
نہیں خیر ادب سے نام لو، وہ جیسا بھی مان لو تمہاری مرضی ہے، لیکن نام ادب سے لو. خالی نہیں عبد نہیں نہیں القادر بھائی، جیلانی ادب مت سے ہی نام کہو، لیں گے بھائی. حضرت ہم شیخ عبد عبد القادر القادر جیلانی کو جیلانی بھی رحمت ماننے اللہ والے ہیں. علیہ کہو. ہاں ہاں، عبد القادر جیلانی کو بھی ماننے والے ہیں، نہیں بالکل رحمت ماننے اللہ والے علیہ بھی کہو، خالی نام ہیں. مت ہاں لو. رحمت اللہ علیہ بھائی، بے شک ان کا نام تو احترام سے لینا چاہیے. میں نے ہاں کہا اب یہ بولا کہ تھوڑی کے صاحب اس طرح ہاں سے دیکھو، نام لے اپنے میں کھڑے کھڑے. میں آپ کو ایک سمپل سی بات بولوں گا، ہمیں سب کو ماننا ہے بھائی، کوئی دقت نہیں ہے. لیکن جہاں جو باطل کھڑا ہوا ہے، جس نے ہمیں حدیثیں پہنچائی ہے، ہمیں اسے ماننا ہے. ہمیں جو حدیثیں نہیں پہنچا رہا، اسٹوریاں کہانیاں بتا رہا ہے، تو تم بتاؤ اس کو ماننا ٹھیک ہوگا کیا؟ ہاں کوئی اینگل سے ٹھیک نہیں ہوگا نا. ہم مسلمان ہیں، ہم قرآن پہ بیٹھیں گے، ہم قرآن پہ بات کریں گے، ہے نا. ہم حدیثوں میں بات کریں گے، ہم صحیح ستہ کتاب اٹھائیں گے، ہم اس سے بات کریں گے. صحیح بخاری اٹھائیں گے، صحیح مسلم اٹھائیں گے، ابو داؤد اٹھائیں گے، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اٹھائیں گے نا. ہاں اب تم اب بتاؤ یہ اٹھاؤ تو ساری صحیح، یہ لیکن ایک. ان اب کی شرح میں تم جن کو عالموں نے میں تم لکھی کو ہے ان میں کی تم شرح کو ایک دیکھو. سمپل سی دیکھو، میں تم کو ایک سمپل سی پہلے بات بولتا شرح ہوں. دیکھو ان عالموں کی، کس نے وہ ارے کتابیں بھائی کس نے شرح، لکھی ہے. میں تم کو کیا بول رہا ہوں، عبد القادر جیلانی اگر تمہارے فوت ہوئے ہیں، چلو مانتے ہیں ہم لوگ 1000 سال نہیں ہوا، 800 سال نہیں ہوئے ہیں، تو امام بخاری تو ان سے بڑے ہو گئے نا. اگر تم انجینئر محمد علی مرزا کو بولتے ہو، میں تو دیکھو میں اس کو صحیح بھی نہیں مانتا، میں غلط بھی نہیں مانتا، میں صحیح چیزیں لے لیتا ہوں، میں غلط چیزیں چھوڑ دیتا ہوں. اب تم بتاؤ، اگر میں انجینئر محمد علی کو مرزا کو میں غلط بولوں گا، تو بھائی وہ تو کوٹ کر رہا ہے بخاری سے، مسلم سے، ارے قرآن سے وہ اس کوٹ کے کر رہا ہے، مطلب کی تو وہ باتیں کافر کوٹ کہاں کر سے کے ہوا یا بھیج غلط دیتا کہاں ہے، سے ہوا؟ اور بڑے بڑے ولیوں پہ تنقیدیں کرتا ہے وہ. ارے وہ حضرت معاویہ کے امام بارے میں تنقید ربانی کر رہا ہے نا. مجد الاسلانی کے بارے میں کتنی انچن بات بکی ہے اس نے، بھائی میں تم کو ایک بات بولتا بہت ہوں، ان بری لوگوں طرح سے بکی ہے، جو ایک مسلمان کا بھائی یہ مسلمان میں کہہ ہی تم کو نہیں بولتا سکتا ہوں، سنو اتنی بری طریقے سے جیسے وہ بھائی، کہتا ہے میں امام تم کو ربانی مجد دیکھو، الاسلانی کے بارے میں. میں تم کو ایک بات بولتا ہوں، حضرت سنو. امام ربانی کو دنیا مانتی ہے، ایک دو نہیں مانتے، پوری دنیا دنیا مانتی نہیں ہے مانتی ہے بھائی. دیکھو تم، امام ربانی مجد الاسلانی رحمۃ اللہ علیہ بھائی کو. میں تم کو ایک چیز بولتا ہوں، سنو. دنیا ماننے والی امام بخاری کو، مسلم کو ہے، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، اور اپنے نبی کو ماننے والی اہل البیت کو اور صحابہ کو ماننے والی ہے. اب یہ جو تم جس کا نام لے رہے ہو نا، وہ صرف ہندوستان پاکستان کے باہر نہیں نکلے گا، تم کو خود چلو کو خیر، معلوم ہے. لیکن ولی تو مانو امام ربانی مجد بھائی الاسلانی ولی کو. ہے، دیکھو ولی اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، ان کی کرامات اللہ جانے، بہتر جانے، وہ جانے، اب لیکن دیکھو وہ گارنٹی تو تم ولیوں کی لے. کرامات کے ذریعے سے بھی اسلام پھیلا ہے، اور اخلاق کے ذریعے بھی پھیلا ہے، بھائی کردار کے ذریعے بھی پھیلا ہے، جیسی ہم نے ضرورت کہا، ہوتی گئی. سنو، ہاں میں تم کو ایک چیز بولتا ہوں، سمپل سی بات ہے. میں یہ عقیدہ رکھتا ہوں کہ ہمارے نبی کے پاس کرامات تھی، ہمارے صحاباؤں کے پاس تھی، ٹھیک ہے، اور باقی جو آنے والی تھی پچھلے 3 سالوں کے ہمارے نبی اندر. صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات ثابت ہوگی اس طرح کی، اسے معجزہ کہتے ہیں، معجزہ. معجزہ بھائی وہ سب چھوڑو. اور اب کرامت ولیوں سے ہوتی ہے، ولیوں میں سے تم کو یا ایک صحابات سے جو بھی ہو اسے کرامت میں کہیں گے. میں تم کو ایک سمپل سی بات بولتا ہوں. آپ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو؟ مانتے ہو نا؟ میں بھی مانتا ہوں، ٹھیک ہے. عبد القادر جیلانی کا، اب عبد القادر جیلانی کی کتاب ہے گنہ طالبین، اس میں نماز کا طریقہ کیا ہے؟ اب تم رفع لوگ یدین کہو گے کہ کرنا ہے وہ تو حنبل کرو نا، ایک. رفع یدین کرنے کو کون نے منع کیا ہے، نہیں نہیں کرو. نہیں، میں ایک بات بول رہا ہوں. ابھی تم بتاؤ کہ میں ایسے کروں گا کہ بھائی میں ایک چیزیں لے لوں گا اور ایک چیزیں چھوڑ دوں گا. اب 11ویں شریف لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے ہندوستان میں جو سنی حضرات ہے وہ 11ویں شریف کرتے ہیں، ٹھیک ہے. میں کو کوئی حرج نہیں ہے بھائی، کرے نہ کرے، ثابت تو سنت سے نہیں ہے. اب آپ کتنی بھی دلیل لے کر آؤ گے، ارے ثابت تو نماز نہیں ہے. فرض ہے، پہلے نماز فرض ہے، روزہ ہے، نہیں نہیں، زکوٰۃ ہے، اب حج ہے، نماز، ابھی آپ نے کہا کہ نماز فرض ہوتا ہے، حلال نماز تو روزی دیکھو. کھانا فرض ہے. یہ اب تھوڑی ہے کہ صاحب 11ویں کر لو تو معاف ہو گیا سب. بھائی اب بھی آپ نے کہا کہ نماز فرض ہے، میں بھی مانتا ہوں نماز فرض ہے، تو تم مجھے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بولنا صرف کہ تم نماز عبد القادر جیلانی جس نے بتایا تھے ویسے پڑھتے ہو، نہیں پڑھتے ہو آپ، کیونکہ اب حنفی مسلک سے ثابت ہو. دیکھو جو طریقے اب سمجھ میں حدیث آیا؟ میں میں ہیں. ایک منٹ، میں تم کو ایک بات بولتا ہوں، سنو. اب میں ایک تم کو بات ایک سنو، سمپل سی. بخاری ہاں شریف میں 3 حدیثیں ایک ساتھ ہیں، ایک ہاں، ساتھ. کون سی والی ہے؟ وہ میں بتاؤں آپ کو. پہلی میں سنو بھائی، اچھا پہلے سن چلو تو لو، پہلے سنو سنو. بھائی. ہاں بولو ایک بولو. حدیث میں یہ ہے کہ ہاں اللہ کے رسول نے ایک چلو پانی سے وضو ہاں وہ برابر. چہرہ دھویا. ہاں. پھر اسی کے بعد دوسری حدیث ہے کہ 2 چلو سے دھویا. پھر اسی کے بعد تیسری حدیث ہے کہ 3 چلو پانی سے آپ نے اپنا چہرہ مبارک دھویا. بہت تو بڑھیا. اب تینوں حدیثیں ہیں، اب یہ نہیں کہہ سکتے اب ایک ہی والی اب ہم مانیں گے، دوسری والی چلو نہیں مانیں گے، تیسری بھائی، والی نہیں مانیں گے. تم نے بہت تینوں سمپل، حدیثیں ہیں، بھائی تم نے بہت سمپل والی بات کر لی. میں تم کو سمپل والی بات بولتا ہوں، ٹھیک ہے. ہے کہ نہیں؟ مجھے بخاری، ایک منٹ رکو، اب جہاں بخاری سے. رفع دین ثابت سنو، ہے، رفع دین کرو، منع نہیں کرتے نہیں، کوئی بھی. اب میں تم کو ایک بات بولتا ہوں، سمپل سی بات ہے. جو اب کام ابھی ہے، آپ ایک عبد حدیث نہیں ہے القادر، کہ آپ رفع دین والی لے کے بیٹھ جاؤ، دوسرا نہیں کسی نہیں اور والی حدیث کو لے کے بیٹھ جاؤ. بھائی جو نہیں ثابت ہے وہ آپ کرو عمل، اس پر کوئی منع نہیں نہیں، نہیں. سنو، میں تم کو ایک سمپل سی بات بولتا ہوں. ابھی آپ نے کہا کہ بھائی رفع الدین تو ثابت ہے،
मैं बिल्कुल कहता हूँ कि साबित। अब्दुल कादिर जिलानी ने किया था, ठीक रहमतुल्लाह है। जो कहा इमाम करते तो गजाली, अब्दुल कादिर जिलानी करते सुनो रहते सुनो हैं। सुनो सुनो अरे भाई ठीक है, अभी वो एक फ्लो में आता है ना। अभी मैं तुमको कितनी सारी कम से किताब कम हजरत दिखाऊंगा। कह दिया करो पहले, नहीं नहीं, सुनो रहमतुल्लाह सुनो के तो हजरत तो कह दिया करो, हाँ हजरत चलो शेख ठीक है, अब्दुल हजरत कादिर। अब्दुल कादिर जिलानी हो गए, ठीक है। फिर अपने इमाम गजाली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हो गए, या फिर रहमतुल्लाह अलैह वो हो गए, ठीक है। फिर हमारे इमाम बुखारी हो गए, इमाम मुस्लिम हो गए, अबू दाऊद हो गए, तिरमिजी हो गए, निसाई हो गए, इब्ने माजा हो गए। और हमारे नबी की कितनी सारी हदीसें हैं, हजरत अली से साबित है, और बाद में फिर अब्दुल्ला इब्ने मसूद से साबित है, सारे सहाबाओं से साबित है कि रफुल दैन से नमाज होती है। अब मैं तुमको सिर्फ एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ कि रफुल दैन के बिना नमाज पढ़ना कहाँ पे लिखा हुआ है? अभी आप तिरमिजी की एक रिवायत लेकर आओगे जो कि ज़ईफ रिवायत है, जो इमाम तिरमिजी ने खुद लिखा हुआ है। उसके आप 3 नीचे हदीसें चल जाओगे, इमाम तिरमिजी ने खुद कहा है कि मेरे सामने ऐसे कोई भी सहाबा का जिक्र नहीं जहां पे उन्होंने रफुल दैन से नमाज नहीं पढ़ी थी। अब मैं तुमको सिर्फ एक सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ, अभी ये साबित तो है, अब आप मुझे हदीसें बताओगे। मैं मानता हूँ कि भाई तुम मुझे हदीसें बताओ चलो जो जैसे बुखारी से समझ हो, में आ रहा मुस्लिम है से। नमाज पढ़ो, इसमें एक ज्यादा मिनट, बहस नहीं करना चाहिए। नहीं नहीं नहीं, मैं तुमको बता रहा हूँ ना। अभी तुमने मुझे कहा ना कि भाई, मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप कोई चीजों को उठाओ ना, अगर अल्लाह ताला कुरान के अंदर कहता है कि भाई अल्कोहल पीना या शराब पीना हराम है, ठीक है, लेकिन सूद खाना भी हराम अल्लाह ताला कहता है। अब तुम बोलोगे कि भाई मैं सूद तो खा लूंगा लेकिन अल्कोहल पीऊंगा, या अल्कोहल पीऊंगा सूद नहीं खाऊंगा। आप ऐसे थोड़ा ना कर सकते हो कि भाई एक मैंने ले लिया एक मैंने छोड़ दिया, ऐसे तो नहीं करोगे ना आप तो दोनों किताब, आप तो दोनों को मानोगे। तो हदीसें भी तो यही होती है ना, हदीसें हमारी। इमाम बुखारी के बारे में आपने तो सुना ही होगा, इमाम बुखारी की किताब सुनने के सारे लोग पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, मशवरा करते हैं, मुफ्ती बनते हैं, आलिम बनते हैं सारे, बुखारी के बिना तो बन नहीं सकते। हम गारंटी लेते हैं ना, आप भी गारंटी लेते हो, बुखारी के बिना कोई किताब नहीं है भाई, जो एकदम मुहद्दिसीन के अकवाल में एकदम आला दर्जे की किताब है ना। अब तुम बताओ, मैं तुमको एक सिंपल सा बोलता हूँ, अब आप हो हनफी मसलक फॉलो करने वाले, ठीक है। अब देखो हनफी मसलक को फॉलो करने वाले लोग जब कुरान में बुखारी आया को है, पढ़ा, ए एक मिनट ईमान वालों जब नमाज के लिए खड़े हो तो हाँ अपना नहीं सुनो चेहरा धो लो, पहला फर्ज। हाँ दूसरा ठीक है, क्या है, कोहनियों तक हाथ धो लो। ठीक है, तीसरा है सर का मसा करो। ठीक है, अब ये चारों इमामों का इख्तिलाफ हुआ कि अल्लाह ने कहा सर का मसा करो, हाँ तो हाँ इसमें ठीक है, अल्लाह ने पूरा सर का बताया है या आधा हाँ बताया है, इसमें क्लियर नहीं है। हाँ और ये एक अल्लाह मिनट, ने कहा सर का मसा बस करो, एकदम सिंपल है। तो अभी एक कुरान के एक अंदर इमाम देखिए, सुनो, लेते हैं पूरे सर का अब मसा फर्ज। अब मैं तुमको एक सिंपल एक बोलता हूँ, इमाम सुनो, अबू हनीफा चौथाई फर्ज लेते हैं। हाँ सुनो, एक मैं अब सर तुमको को एक बात छूना कहते हैं कि सर को छू लिया तो मसा हो अब जाएगा। अब सुनो, मैं तुमको एक सिंपल सी बात बोलता हूँ। ये जो हमारे समझ 4 रहे? इमाम है, इख्तिलाफ कर लिए, ठीक है, कि ये ऐसे करना है ऐसे करना है, अबे हमें यही तो काम करना है ना। तुम समझो ना इस चीज को, अगर हमारे पास कोई सही हदीस मिल रही है जिनकी जो चैन गई है, सनद गई हुई है, पूरी प्रॉपर ऑथेंटिकेटेड है। अब इमाम बुखारी ने 3200 हदीसें ली, 3200 ऑलमोस्ट हदीसें ली हुई है, इमाम मुस्लिम ने 3200 हदीसें ली हुई है, सारी हदीसें सही है, इसलिए हम सही नाम लगाते हैं, सही बुखारी सही मुस्लिम। आप समझ रहे हो? चलो बाकी जो 4 किताबें, बहस नहीं करनी चाहिए, जैसे नमाज जो पढ़ा पढ़ने दो, मैं तुमको बता रहा हूँ। और अच्छा, इस और एक बारे में चीज, ज्यादा बहस नहीं करनी चाहिए। और ठीक है। मैं एक चीज बोलना चाहूंगा आपको। मैं अब मैं नमाज का टाइम हो रहा है, मैं नमाज पढ़ने चल जाऊंगा, मैं वही बोल रहा था। अब मैं ये बोल रहा हूँ, देखो, आप हाँ किसी भी इंसान को, मैं समझता हाँ हूँ कि आला हजरत को भी कोई गलत ना बोले, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को भी गलत ना बोले। अब उसकी चीजों में इख्तलाफ होगा, नो डाउट, क्योंकि भाई कोई इंसान बशर ही है ना, गलती तो करेगा ही ना, गलती करेगा, कोई बात नहीं, रुजू कर लेगा, वो बड़ा इंसान होता है। अब मोहम्मद अली मिर्जा की वजह से ना बहुत लोग तौहीद पे आए हुए हैं, जाकिर नायक को सुनकर बहुत बड़े तौहीद पर आए हुए हैं। आप समझ रहे हो? मैं खुद जमाती रह चुका हूँ, मैं 3-4 साल से जमाती रहता था। जब मैंने उनके फजाइल अमाल पढ़ी, और तुम्हारे जो फजाइल सुन्नत तुम लोग पढ़ते हो, वो लोग फजाइल अमाल पढ़ते हैं, मैंने फजाइल अमल जब पढ़ी ना, मेरा दिमाग चकरा गया। मतलब ये सब करामात लिखी हुई है इसके अंदर। अब वो करामात ऐसे लिखी हुई है कि वो 8-8 साल तक खाना नहीं खाते थे, एक एक दिन में 8-8 कुरानें पढ़ लेते थे। अब तुम बताओ, तुमने एक हदीस सुनी होगी कि अपने नबी ने फरमाया कि अगर तुम्हें एक पूरे कुरान एक कुरान का तुम्हें सवाब चाहिए होगा, तो तुम 1/3 कुरान का तुम्हें सवाब चाहिए, तो तुम क्या पढ़ लोगे? सूरह इखलास पढ़ लोगे, तो तुम्हें 1/3 कुरान का सवाब मिल जाएगा। अब ये लोग ऐसा क्लेम करते हैं कि भाई एक एक 8-8 किताबें कुरान खत्म करते थे, और सही बुखारी के अंदर इतनी सारी रिवायत है कि आप 3 दिन से पहले कुरान ही खत्म नहीं कर सकते। अब तुम बताओ, इन लोगों में फतवा क्या लगावे? तो हम लोग फतवा नहीं लगाते भाई, क्योंकि हमारी औकात ही नहीं इन लोगों के पर फतवा लगाने की ना। हाँ, उसको माना नहीं जाए, बस आप ये है चीजों कि को माना समझो। वही जाए कि जो हदीस में है, हाँ, आप चीजों को समझो जो कि ये हदीस में चीजें, माना हाँ, जाए। अब किसी ने लिख दिया तो उसकी जिम्मेदार भाई अब आपने कहा कि हदीसें जो लिखी हुई है माना जाए, फिर देखो आपने कहा कि जो नमाजें पढ़ो, तो मैं यही कह रहा हूँ भाई, नमाजें पढ़ो तो सुन्नत के मुताबिक पढ़ो। आप समझ रहे हो? नमाज तो बिना रफुल लेन के भी हो जाएगी, गारंटी नहीं लेंगे कोई। हर सहाबा से बहुत 100 से ज्यादा हदीसें हैं, 100 से ज्यादा हदीसें हैं रफुल लेन के पक्ष में। अब कोई कितने हनफी लोग पढ़ते नहीं है नमाज, आप पढ़ लो, समझ रहे हो कोई कैसे रफुल उसमें लेन? थोड़ी वो कोई मना थोड़ी कर रहा है कोई। बस मैं वही बता रहा हूँ ना,
جو چیزیں صحیح ہے نا وہ صحیح کرو. ابھی یہ جو اب رفول کوئی لینڈ کا منع مسئلہ کر رہا ہوا ہے تو وہ جانے, ٹھیک ہے, ہے, نہیں ہاں وہ تو سیدھی بات ہے, وہ تو میں خود ہی نہیں کر جانے. رہا منع. ہاں باقی میں یہ اتنا بولنا چاہوں گا کہ کسی کے لیے کسی کے بارے میں بولنے اور سے پہلے سنو, تھوڑا کترا لو. یہ سب فرقے جو ہے نا ہوں یہ اللہ نے پیدا فرمائے, ہوں اس لیے ہمیں تو اصلاح کرنے کی کوشش کریں, حجت بازی زیادہ بس نہ وہی کریں, بول, اور کسی کے بارے میں نہ اور بولو. حجت کرو تو سارا ڈھنگ سے قاعدے سے, ہاں میں وہی بول رہا ہوں, تاکہ کسی کسی کے کے دل بارے کو میں تکلیف نہ ہو. تکلیف نہ ہو. ایگزیکٹلی. اب تم انجینئر اللہ نے محمد علی فرمایا مرزا کو میری بول طرف رہے ہو, بلاؤ حکمت سے اور اچھی باتوں سے. بس ہاں اور وہی یہ بھی بول رہا ہوں, اور فرمایا کسی جب کے بارے تمہارے میں نہ اندر بولو. مجادلہ کسی ہو کے جائے, بارے میں بحث والی بات آئے, تو اللہ نے فرمایا بہت اچھا طریقہ اپناؤ, بس وہی یعنی بول رہا ہوں. اچھے اور طریقہ اپنا کر اب بحث کرو. ایک چیز یاد رکھو, یہ کسی نہیں کے کہ بارے گالی میں میں بک کے بحث کرو کسی کو گالی دے کے. ہاں برابر اور صحیح سنو, بات ہے. ایک لاسٹ بات, ایمان والا ہی قرآن کا حافظ ہوگا بس. برابر. دیوبندیوں میں بھی حافظ ہوتے ہیں, بریلویوں میں بھی ہوتے ہیں, اہل حدیث میں بھی ہوتے ہیں, جماعت اسلامی میں بھی ہوتے ہیں, اور قادیانی میں نہیں ہوتے. جس کا ایمان سے کنیکشن ختم ہو جائے گا وہ قرآن کا حافظ نہیں ہوگا. یہ میرا آل ورلڈ چیلنج ہے. ایک پارے کا چیلنج دیا میں نے کہ ایک پارا کا کوئی سنا دے گستاخ صحابہ و اہل بیت. اگر اہل بیت کا گستاخ و صحابہ گستاخ صرف مجھے ایک پارا 20 غلطیوں کے ساتھ سنا دے, 2 لاکھ روپے لے کے جائیں گے. اب میں تم کو ایک بات بولتا ہوں بھائی, اگر ہو تو لے آنا, اپنے کو پوری معلوم ہے دنیا تم سے جس کہیں سے بھی بارے لے میں آنا. بات کر رہے ہو وہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں بات کر رہے ہو. نہیں, میں صحابہ تم کی کو بات کر رہا ہوں, ایک صحابی کی بات نہیں کر رہا. میں تم کو کوئی ایک اگر بات ایک بولتا صحابی کا منکر ہے, کوئی ہوں, روایت میں مل رہی ہے وہ جانے. سنو, میں نہیں تم کو کوئی ایک بات اگر بولتا ہوں, نہیں ایک صحابی کا اگر کوئی منکر ہے معاویہ نا, رضی اللہ عنہ, وہ سنو کچھ ماننا ہے, معاویہ کچھ رضی جیسی اللہ عنہ کے روایت بارے ایسی میں, ملے وہ ایک بات الگ ہے, لیکن میں صحابہ کی بات کر رہا ہوں. جیسے حضرت توبہ کا, حضرت بھائی عمر, تمہاری حضرت آواز عثمان, کٹ رہی ہے, بس نیٹ ورک میں آ حضرت جاؤ. خالد بن ولید, حضرت عمر, ان کا اگر گستاخ ہوگا تو قرآن کا حافظ نہیں ہوگا وہ. میں ایک بات بولتا ہوں آپ کو, سمجھ سمپل گئے؟ سی بات, میں ایک کامن سینس اور بولتا ہوں اہل آپ کو. بیت کا گستاخ بھی قرآن کا حافظ نہیں ہو سکتا. اب میں تم کو ایک سمپل سی بات بولتا ایک ہوں, ٹھیک پارا ہے. یاد نہیں کر سکتا, ایک پارا. اب معاویہ, ہاں نہیں ٹھیک ہے, معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو امام یہ جو محمد علی مرزا کوٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے بھائی, یہ تم ایک چیز سمجھو, یہ بخاری سے کوٹ کر رہا ہے, تمہیں پکڑنا ہوگا بخاری کو. پھر کیا کوٹ تم کر رہا سمجھ ہے, رہے ہو, کیا کوٹ عمار کیا؟ کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی, اور جو ساری چیزیں ہیں نا, یہ آپ کو بخاری کو پکڑنا پڑے گا. آپ دیکھو سمجھو بہت اگر ساری بحثیں الٹیمیٹلی, ہیں, اپن کو زیادہ بحث میں نہیں پڑنا چاہیے, اس کے لیے بہت علم کی ضرورت ہوتی ہے. ارے بھائی بہت سیدھی بات ہے, اپن تو دیکھو علم کے ناسخ بھائی و کچے ہیں. منسوخ ایک حدیث کا علم ہوتا ہے, اس بھائی کے بارے میں منسوخ علماء نہیں نے ہے, صحیح فرمایا ہے حدیث کہ ہے. ناسخ و منسوخ کے علم نے ہمارے دماغ کو تھکا دیا کہ نہیں کون نہیں نہیں, سی آپ حدیث ناسخ ہے کون سی منسوخ ہے. بھائی یہ حضرت بخاری شاہ لکھ ولی کر گئے اللہ نا. رحمۃ اللہ علیہ نے 5 آیتوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ 5 آیتوں کے بارے میں ناسخ و منسوخ کا حکم ہے. 5 آیتیں بھائی یہ تو ناسخ و سب ٹھیک ہے, منسوخ, آپ کی یہ ساری شاہ باتیں میں ولی اللہ مانتا ہوں, رحمۃ لیکن اللہ علیہ میں نے. ایک بات بولنا چاہوں گا آپ کو. اب سنو, اب امام یہ حدیث بخاری, کے بارے میں جو ناسخ و منسوخ کا علم ہے, اس کے لیے اتنا علم کون حاصل کرے گا آج کے زمانے میں؟ 20 یہ سال پڑھنا پڑے ناسک گا. اور منسوخ کہاں سے معلوم پڑے گا, وہ تو خود لکھ 20 کر گئے نا سال بخاری, 20 تو سال یہ تو صحیح ہے. پڑھنا پڑے گا عالم بننے کے بعد, تب جا کے وہ اس درجے پہ پہنچے گا کچھ سمجھ سکے. جب بھائی پہلے کے عالم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس علم نے تھکا دیا, تو آج کے عالم کیا کر پائیں گے اتنی ناسخ میں میں. تم کو ایک سمپل سی بات بول رہا ہوں بھائی, کہ جو تمہارے علماء ہیں یا جو ہمارے علماء ہیں یا جو بڑے علماء ہیں, وہ لوگوں نے تفسیر لکھی ہوئی ہے, ٹرانسلیشن کیا ہوا ہے, ہاں, وہ ٹرانسلیشن عوام کے لیے کیا ہوا ہے. آپ اس چیز کو سمجھو. اب سنو, تفسیر جماعت اسلامی کی الگ ہے, تفہیم القرآن, اہل حدیث ہاں الگ, دیوبندی کی الگ, بریلوی ہاں کی الگ. ہاں, تو اب آدمی یہاں بھی چکر پڑے گا, کس کی تفسیر پڑھے کیوں تم نے. چکر میں پڑے گا, نہیں, توحید تو میں بیان کہتا ہوں, ہوئی ہے, نہیں میں طریقہ کہتا الگ ہوں الگ کہ ہے بس. 150 سال پرانے علماء نے جو تفسیریں لکھی ہیں وہ پڑھ لو. 150 اچھا سال 150. علماء نے جو حدیث کی شرح بیان کی ہے وہ پڑھ لو. شاہ ولی اللہ ارے صاحب نے, شاہ عبد العزیز اچھا صاحب نے. ایک منٹ رکو بھائی, تم سمجھ 150 گئے؟ سالوں کی بات کر رہے ہو, میں 1200 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں. آپ بتاؤ, ہاں بس, تمہارے سے پہلے والے کو فالو کر رہا ہوں پھر تو میں. ہاں ان کو پڑھ لو. تو پھر سیدھی بات ہے, وہی تو بتا رہا ہوں میں. پھر تو امام بخاری جو تفسیر لکھ کر گئے ہوئے ہیں, یا اشر اسقلانی جو لکھ کر گئے ہوئے ہیں, وہ تو تفسیر لکھ کر گئے ہیں, وہ تو سے پہلے لکھ کر گئے, 2 سال پہلے لکھ کر گئے ہوئے ہیں وہ اب تو یہ پھر وہ بھی تو ان ہے کی کہ ماننا صحیح ہوگی. جس نے وضو کے اندر درود شریف نہیں پڑھا وضو کے بعد, تو دری شریف تو انجینئر محمد علی ہر نہیں, اپنی جماعت میں پڑھتا ہے وہ تو. وضو کے بعد یہ لکھا ہے کہ جس نے درود شریف نہیں پڑھا تو ہاں, اس کا وضو نہیں ہوگا. درود تو شریف یہ کہاں سے ہے بھائی؟ اب سنو, لیکن اس بارے میں علماء نے یہ بھی بتایا کہ اس کا وضو کامل نہیں ہوگا. میں تم کو ایک سمپل سی بات بولتا ہوں, یہ جو ایسے آپ نے مجھے دیکھو بہت مجھے سی آپ نے کوٹ روایت کیا ہے ہیں. نا, مجھے بس میرے اب کو دیکھو آپ صرف صحیح سنو, قرآن میں میں آپ کو جو ایک ہے سمپل سی, اس کو میں آپ سمجھنے کے لیے ہمیں اتنا علم چاہیے کہ 20 سال پڑھنا پڑے گا. بھائی میں تم کو ایک سمپل سی اب بات سنو, بولتا ہوں. انزال و تنزیل کے کیا معنی ہیں معلوم ہے؟ کیا بول رہے ہو انزال و تنزیل کے کیا معنی ہیں؟ بھائی؟ مجھے سب معلوم ہے, میں بھی نہیں, پڑھ لکھا ہوں, میں انزال نے و تنزیل کی پہچان بتاؤ, کسے انزال کہتے ہیں, کسے تنزیل کہتے ہیں.
بھائی تمہاری نا آواز کٹ رہی، تھوڑا نیٹ ورک میں آ نہیں، جاؤ تم. انزال و تنزیل کی تعریف کرو آپ. کیسے انزال کہیں گے، کیسے تنزیل کہیں گے؟ بھائی میں تمہاری آواز کٹ رہی ہے، تم تھوڑا نیٹ ورک میں آ نہیں، کے بات کرو گے. انزال و تنزیل کی تعریف کرو آپ. ہیلو. انزال و تنزیل کی ارے تعریف. بھائی آواز نہیں آ رہی ہے یار تمہاری. ارے بھائی نہیں سنو، نماز کے بعد کال کرتا ہوں نہیں، میرے کو. سنو، انزال و تنزیل کی میں تعریف کر رہا ہوں. انزال کہتے ہیں